अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है कि आप सब खुश होंगे। ये मैं अच्छी तरह जानता हूँ कि आप लोग यूट्यूब के आम लोगों को पैसे दे दे के थक गए हैं, तंग आ गए हैं, किसी भी यकीन नहीं कर सकते। ठीक है, इसमें किसकी गलती है? सबसे बड़ी गलती है आपकी। आप लोग हर काम में ढूंढते हो आसानी, दावा करते हो कि हमें उससे सच्ची मोहब्बत है, उसने मुझे धोखा दे दिया है। आप क्या चल के उस अमल के पास नहीं जा सकते कि जिससे आप अमल करवा रहे हो, ताकि आपको पता चल जाए कि ये फेक है, क्या है, असल है, क्या है? अरे बाबा, कलाम बर हक है। इन झूठे लोगों ने फजूल वीडियो बना के लोगों से पैसे बटोर बटोर के कलाम पाक को और जो सही काम करने वाले हैं उनको भी जलील करके रख दिया है। ठीक है, फजूलियात करके, हरकत करके, लोगों की इज्जतों से खेल के बगैरत लोगों ने इस अमल को ये देखें, इल्म है, नॉलेज है। ठीक है, मजाक नहीं है, ये सालों साल की रियाजत होती है। ठीक है ना। अब एक बंदा है जो 5 वक्त नमाजी है, तहज्जुद गुजार है, कुरान पाक पढ़ता है, वज़ाइफ करता है, उसके साथ बेशुमार नेक फरिश्ते होते हैं। ठीक है, अब जैसे कि जो लोग काले इल्म करते हैं, गंदे अमलियात, उनके साथ बेशुमार शयातीन जिन्नात होते हैं, उनकी सालों साल की मेहनत होती है, क्या क्या गंदे काम किए होते हैं उन बगैरतों ने। लेकिन उन कामों से आपको कोई फ़ायदा नहीं मिलने वाला, क्योंकि शैतान आपको धोखा दे जाता है। ठीक है ना। मैं ये नहीं कहता, चले मैं सैलरी इल्म करता हूँ जिसका ताल्लुक अर्श से है, जाहिर सी बात है हर अमलियात में किसी ना किसी एनर्जी का सहारा लिया जाता है। आपको कोई तवीज़ बना के दे देता है, देखिए आपने, आपका किसी चीज़ से कोई ताल्लुक ही नहीं है, आप उसको ख़त लिख के दे रहे हो कि मेरा काम हो जाए, ऐसे नहीं होता। बाकायदा आपको कोई डिग्री हासिल करने के लिए कॉलेज में या स्कूल में जाके पेपर देने पड़ते हैं, उसको पास करना पड़ता है, फिर कहीं जाके आपको डिग्री मिलती है। ठीक है, मैंने बेताशा सैकड़ों के हिसाब से वीडियोस दी हुई हैं, लेकिन वो वीडियो मैं आपको पहले बता दूं, सिर्फ एक हल्की सी, जिसे कहते हैं कि हमें कोई बीमारी लगती है, हम कोई टैबलेट लेते हैं जो घर की ड्रॉज में पड़े होते हैं, पेन किलर जैसे पैनाडोल, उसे आराम आ गया। ठीक है, जब डिजीज़ बड़ी हो तो हम डॉक्टर के पास जाते हैं, सर्जन के पास जाते हैं, या किसी से भी अच्छे डॉक्टर के पास जाके, ताकि हमारा प्रॉपर टेस्ट हो के हमारा इलाज हो सके। ठीक है, सबसे बड़ी गलती आप लोगों की कि आप किसी की जान पड़ताल के बगैर ही उसके पास जाएंगे, उसको पैसे दे देंगे, और उसने अगर आपको जल्दी से जल्दी टाइम देगा और आपको गारंटी देगा, आप कहेंगे ओके हो गया जी, ठीक हो गया, आप यकीन कर लोगे। आप ये नहीं देखोगे कि भाई क्या इल्म कर रहा है, उसने क्या करना है, कैसे करना है, उसके रिजल्ट्स क्या मिलेंगे, ये सब चीज़ें कैसी होंगी। तो मैं इसमें कसूरवार सिर्फ और सिर्फ आप लोगों को ठहराऊंगा, क्योंकि आप लोग बहुत ज़्यादा जल्दबाजी करने वाले हो। और बस जाहिर सी बात है, आप जो बंदा बीमार होता है या किसी चीज़ में मुब्तला होता है, वो काम उसका नहीं हो रहा होता, जाहिर सी बात है फिर परेशानी में बंदा जल्दबाजी के कदम उठाता है। फिर आज का जो अमल मैं आपको बताऊंगा, ये है मोहब्बत का अमल। मैं आपको पहले बताता चलूँ, मोहब्बत के अक्सर आप लोगों को रिजल्ट क्यों नहीं मिलते। ठीक है, उसमें ये होता है, अगर किसी लड़के के ऊपर आप मोहब्बत का अमल करते हो, उसके पहले किसी और से ताल्लुकात हो, या उसके दोस्ती यारी का बहुत बड़ा नेटवर्क हो, ठीक है, जहाँ पे उसको बहुत ज़्यादा लोग समझाने वाले हों, या उसका एक से ज़्यादा लड़कियों के साथ ताल्लुक हो, तो वो बंदा बट जाता है। कोई भी अमल करने से पहले आप लोग उसको बंदिश में लेकर आया करें। बंदिश का मतलब कि उसके राइट लेफ्ट जो मोहब्बत करने वाले हैं उससे दूर हो जाए और अकेला हो जाए, तब आपकी मोहब्बत का जो अमल है उसको आप करोगे, आपको उसका रिजल्ट अच्छा मिलेगा। ठीक है, और जो मैं अक्सर देखें, आप एक चीज़ शुरू से आई है अरबी में तो हमने उसको अरबी में पढ़ना है, या इंग्लिश में आई है तो इंग्लिश में पढ़ना है, उर्दू में आई तो उर्दू में पढ़ना है। जो अमल है ये है फ़ारसी में, तो आपने इसको फ़ारसी में ही पढ़ना है। पढ़ाई में आपको पढ़ के सुना देता हूँ, आपको स्क्रीन में भी नज़र आ जाएगी। ठीक है, अगर मी ख्वाई कसरा गिफ्तार इश्क कंती वाशदाई तो शुद्ध तकाबर चमायल जवाम मशखस बतलूब रापेदा कुन व अबन अफक शरीर अबर रवील अनमदरूसिन वल अतशान अफरार व दव कमी रोगन बरीद व बगू व यवाहत अश्तान आतिश हजन आतिश खामोश तशत वाहिद बगू 20 बार बार दुआ इसमारा तकरार कन तआद बही चहल तरसीदा मतलूब ही महल नज़दीक वा तश अकरा अजला अकुन मुमकिन असतबल आई बरशद आदिन वफ़िक समतु अकी बलाचा वसाल मतलूब मुशंदा सऊद। ठीक हो गया। आपने क्या करना है, ये जो देखें ये फ़ारसी के लफ्ज़ हैं जो स्क्रीन में भी आपको नज़र आ रहे हैं, आपने सबसे पहले इनकी रियाजत कर लेनी है। ठीक है, उर्दू में मैं नहीं कहूँगा, आप इसकी बेशक गूगल से ट्रांसलेशन ले लीजिए उर्दू में।
آپ نے اس کو فارسی میں ہی پڑھ کے آپ اس کی ریاضت کر لیجیے گا. آپ نے اس کو کیا کرنا ہے ڈیلی, ٹھیک ہے. یہ جو آپ کو میں اسکرین میں نقش دکھا رہا ہوں, یہ جو نقش ہے جس کے اوپر ہندسے لکھے ہوئے ہیں, آپ نے ڈیلی اس کو اپنے سامنے رکھنا ہے, مطلوب کی تصویر سامنے رکھنی ہے. 900 دفعہ آپ نے اس پڑھائی کو پڑھنا ہے, ٹھیک ہو گیا. اور اس کے بعد یہ جو دوسرا نقش آپ کو اسکرین میں نظر آ رہا ہے, اس نقش کو آپ نے کسی لوہے کی پتری کے اوپر رکھنا ہے. جس وقت میں آپ اس عمل کو کر رہے ہوں گے, ٹھیک ہے, تصویر کو آگے رکھ کے, اس نقش کو آگے رکھ کے, آپ نے اس کو لوہے کی پتری میں لکھ کے کسی ایسی ریتیلے توے کے اوپر ریت رکھ کے آپ نے اس کو گرم کرتے رہنا ہے. اور جیسی آپ کی پڑھائی ختم ہوگی, آپ نے اس کو اٹھا کے کسی جگہ پہ محفوظ کر لینا ہے جہاں پہ کوئی اسی کو دیکھ نہ سکے. 7 دن کی پڑھائی ہے. جب 7 دنوں کے بعد آپ نے اس نقش کے اوپر 900 دفعہ پڑھائی کر لی, ٹھیک ہے, تصویر سامنے رکھ کے, تصویر نہیں ہے تو آپ کا فوکس اتنا مضبوط ہونا چاہیے کہ آپ کی آنکھوں سے مطلوب کی شکل ہرگز بھی نہ جائے, آپ کے سامنے سے محبوب بالکل بھی غائب نہ ہو پڑھائی کرتے ہوئے. اس کے بعد اس نقش کو 9 دنوں کے بعد کوشش کرنی ہے آپ نے کہ کسی طریقے سے مطلوب کو پلا دیا جائے. نہیں پلا سکتے, دوسری آپشن ہے اس کی راکھ بنا کے اس کے سر پہ ڈال دیا جائے. نہیں ڈال سکتے, تیسری آپشن ہے اس کی راکھ بنا کے اس کے دروازے کے آگے ڈال دو. جتنی انرجیز ہیں, یہ عمل وہ ہے کہ اس میں انرجی جو ہیں وہ اس کی جسم کے اندر منتقل نہیں ہوگی, اس کے دماغ کے گرد ایسے گھومتی رہیں گی اور اس کے اندر آپ کے خیالات کو ڈالتی رہے گی, ٹھیک ہے. ہفتے کے کسی دن بھی کر سکتے ہو, چاند گرہن سورج گرہن والے دن نہیں کرنا آپ نے. پھر میں بتا رہا ہوں, اگر تو آپ سید ہو تو سیدوں کو ہرگز اس عمل کی اجازت نہیں ہے, ٹھیک ہے. اور آپ لوگوں سے یہ میری ریکویسٹ ہے, آپ اگر لوگ کہتے ہیں کامنٹس میں, یار دیکھو جو میرے سے حسد کرتے ہیں, بیڈ کامنٹ کرنے کی کیا ضرورت ہے, میں ایڈریس بتاتا ہوں, میرے گھر آ کے مجھ سے ملو. یار حسد کرنے کی ضرورت نہیں ہے, بے شک یہ دوسرے چینلز والے ہوں گے یا کوئی بھی ہوگا, مجھ سے حسد کرنے کی ضرورت نہیں ہے, ٹھیک ہے. سیدھا بندہ ہوں, سیدھی بات کرتا ہوں بھائی, کام جتنا آتا ہے اتنا کرتا ہوں, بلا وجہ کی مجھے بکواس کرنے کی عادت نہیں ہے, بڑی عادت نہیں ہے. اگر میں خدا بننے کی کوشش کروں گا, ٹھیک ہے نا, تو کبھی بھی کسی کا بھی کام نہیں ہوگا, کیونکہ خدا تعالیٰ بھی شہ رخ سے قریب ہوتا ہے. جب وہ دیکھے گا کہ بندہ خدا بن رہا ہے, فرعون بن رہا ہے, ٹھیک ہے, وہ آپ کو بھی الٹا کر دے گا, کام کروانے والے کو بھی الٹا کر دے گا. یہ خزانے ہیں, ٹھیک ہے, خزانے ہیں. لوگ نہیں یقین کرتے کہ نہیں جی آج کل نہیں ہوتا, سب کچھ ہوتا ہے, کرنے والا ہو, آپ خود بھی کر سکتے ہو, ٹھیک ہے. محنت ہے تھوڑی سی, کانسنٹریٹ کر کے, محنت کر کے, ٹھیک ہے نا. آپ لوگ کہتے ہو کام نہیں ہوتا, کیوں نہیں ہوتے؟ لوگوں کے ہوتے ہیں, دنیا کے ہوتے ہیں. جو اس چیز کو سمجھتا ہے نا, علم کو, وہ کروانا جانتا ہے کام, اس کو یہ بھی پتا کہ اس نے کس بندے سے کروانا ہے, ٹھیک ہے نا. ہاں اکثر اس کے اثرات آپ کو کم ملیں گے یا ریزلٹس تھوڑے زیادہ ملیں گے یا 100% ملیں گے, یہ ہوتا ہے. کیونکہ انسان بہت پاور رکھتا ہے, لیکن جو چیز قدرتی طور پہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتی ہے, وہ چیزیں ہمیں جادو جنات کے ذریعے حاصل نہیں کر سکتے. کر بھی لیتے ہیں اپنی محبت کو حاصل, تو کہیں نہ کہیں جا کے ہم روتے رہتے ہیں, ٹھیک ہے. کیونکہ جو میں آپ کو بتا دوں, جو سلیکشن اللہ پاک ہمارے لیے کرتا ہے, وہ آپ جب اپنی ضد سے اس کو حاصل کرتے ہو تو وہ آپ کو زندگی میں سکون نہیں دے سکتے. بہرحال جس کو ویڈیو پسند ہے سبسکرائب کر دے یا پھر کامنٹ میں مجھے سلام کر دے, میری دعا کر دے. جس کو نہیں پسند وہ اس ویڈیو کو سٹاپ کر سکتا ہے, ٹھیک ہے. کسی کے بارے میں برا کہہ کے, کسی کے بارے میں نقص نکال کے, یہ ایسا تو یہ ویسا, یا آپ یوٹیوب میں جاؤ, آپ دوسری جاؤ جہاں پہ اتنا سب کچھ گند ہو رہا ہے, ٹھیک ہے, ان کو جا کے آپ بات کریں, کامنٹس کریں. آپ دیکھیے بات سنیں, آپ خود پہلے اپنا انسان گریبان میں چاہیں گے آپ خود کیا ہو, ٹھیک ہے. پہلی بات ہے میرے چینل میں کیا کرنے آئے ہو, آپ نے میرا ٹائٹل یعنی کی ورڈ کیوں ڈالا, یہ ایسے نہیں ہوتا. ایک چیز غلط ہے, میں پھر آپ کو بتا رہا ہوں, پچھلی ویڈیو میں بتاتا رہا ہوں, محبت اجازت نہیں ہے ہم مسلمانوں کو, ہمیں پردے کا حکم ہے, نظر نیچے رکھنے کا حکم ہے. اگر ہم یہ سب چیزیں کریں تو محبت ہو ہی نہ, اس ٹینشن میں پڑے ہی نہ کہ آپ کو محبت آپ کو دھوکہ دے اور آپ زندہ لاشوں کی طرح پڑے رہو, آپ سے کوئی کام بھی نہ ہو اور آپ سے پڑھائی بھی نہ ہو, کچھ بھی نہ ہو سکے, آپ بس اسی کو سوچتے رہو. یہ کیا ہے, یہ اس زندگی میں ہی آپ کو جہنم مل رہی ہے نا, تو ایسا کام کیوں کرے کہ جسے ہمیں محبت ہو. بہرحال ہو گئی ہے,
تو حاصل کرنے کا میں نے آپ کو طریقہ بتا دیا ہے. اگر نہیں ہوتا میرے پاس تشریف لائیں, انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کے حکم سے کوئی نہ کوئی اس کا حل نکالیں گے, اور اللہ تعالیٰ کی ذات کرنے والی ہے, اگر اس کو بیچ میں شامل کریں گے تو اس کے رزلٹ بھی انشاءاللہ تعالیٰ اچھے ملیں گے. بہرحال چینل کو سبسکرائب کر دیا. تھینک یو ویری مچ.